अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मजमूई तौर पर पाकिस्तान की तीसरे मगर पहले मकामी सिपह सालार जनरल अयूब खान ने 17 जनवरी 1951 को अफवाज पाकिस्तान की कमान संभाली और फिर 26 अक्टूबर 1958 तक कमांडर इन चीफ की हैसियत से खिदमत सर अंजाम देते रहे। आइए नज़र डालते हैं उनकी कामयाबियों और नाकामियों पर। ताजे बरतानिया ने तकसीम हिंद के वक्त फसादात की रोकथाम के लिए पंजाब बाउंड्री फोर्स तश्कील दी, जिसका हेड ऑफिस लाहौर में था। पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले एक मुसलमान कर्नल को भी इस बाउंड्री फोर्स में अहम ओहदा दिया गया। एक रोज़ खबर मिली कि भारत से पाकिस्तान की तरफ आने वाले महाजरीन की ट्रेन को मशरक़ी पंजाब में रोक कर तमाम मुसाफिरों को कत्ल कर दिया गया है और इस ट्रेन की हिफाजत पर मामूर पाकिस्तानी कर्नल खामोश तमाशाई बने रहे। ये खबर सुनते ही लोग मुश्तइल हो गए। इस बात का इम्कान पैदा हो गया कि गुस्से में बिखरे हुए लोग रावलपिंडी में इस कर्नल के घर को नजर आतिश ना कर दें। हालात इस कदर संगीन हुए कि मुमकिन खदशात के पेश नज़र घर में मौजूद इस कर्नल की अहलिया और बच्चों को एक और फौजी अफसर की रिहाइशगाह पर मुंतकिल करना पड़ा। दोस्तों, इस कर्नल का नाम अयूब खान था, जो ना सिर्फ पाक फ़ौज का कमांडर इन चीफ बनने में कामयाब हो गया बल्कि डंडे के ज़ोर पर मुल्क की बागडोर संभाल कर खुद सख्त सदर भी बन गया। ब्रिटिश कॉमन वेल्थ ऑफिस की डी क्लासिफाइड दस्तावेज़ात के मुताबिक अस्करी हिकमत अमली के एतबार से कर्नल अयूब खान औसत दर्जे का अफसर था। दूसरी जंग अजीम के दौरान बर्मा में तैनात असम रेजिमेंट के कमांडर कर्नल WF ब्राउन की हलाकत के बाद रेजिमेंट की कमान कर्नल अयूब खान को सौंपी गई, मगर जंगी हिकमत अमली में बुज़दिलाना नाकामी के बाद कमान वापस लेकर ना सिर्फ भारत भेज दिया गया बल्कि मुलाजमत से बरतरफ करने की सिफारिश भी की गई। एक ऐसा फ़ौजी अफसर जिसे नाअहली के बायस फ़ौज से निकालने का फ़ैसला हो चुका था। क़याम पाकिस्तान के बाद उसकी सलाहियतें ऐसी निखर कर सामने आईं कि उसने 4 साल के मुख्तसर अरसा में ना सिर्फ कर्नल से जनरल तक तरक्की का सफ़र बआसानी तय कर लिया बल्कि सीनियर फ़ौजी अफसरों को मात देकर सिपह सालार बनने में कामयाब भी हो गया। ये सब क्यों और कैसे हुआ, ये जानने के लिए माजी के झरोकों में झांक कर देखना पड़ेगा। जनरल ग्रेसी की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म होने से पहले ही उनके जानशीन के तौर पर मेजर जनरल इफ्तिखार खान का इंतखाब हो चुका था। कमांडर इन चीफ नामजद होने पर जनरल इफ्तिखार को इम्पीरियल डिफेंस कोर्स के लिए बरतानिया भेजा गया। ब्रिगेडियर शेर खान जो DDMO थे और अब उन्हें मेजर जनरल के ओहदे पर तरक्की दी जानी थी, वो भी कोर्स के लिए बरतानिया जा रहे थे। 13 दिसंबर 1949 को जनरल इफ्तिखार ओरिएट एयरवेज़ की लाहौर से कराची जाने वाली फ़्लाइट पर सवार हुए तो उनके अहल खाना के अलावा ब्रिगेडियर शेर खान भी इसी जहाज़ में सवार थे। ये जहाज़ अपनी मंजिल के करीब पहुंचकर कराची के नवाई इलाके जंगशाही में गिरकर तबाह हो गया और तमाम मुसाफिर लुक़्मा अजल बन गए। पाकिस्तान की अस्करी और सियासी तारीख़ पर गहरी नज़र रखने वालों का ख्याल है कि यह हादसा पेश ना आता और जनरल इफ्तिखार कमांडर इन चीफ बनने से पहले शहीद ना होते तो आज पाकिस्तान की तारीख़ मुख्तलिफ होती, क्योंकि अयूब खान के बरक्स जनरल इफ्तिखार असूलों पर समझौता ना करने वाले गैर सियासी जर्नैल थे। उनकी असूल पसंदी से मुतल्लिक एक वाक़या आप सब के लिए यकीनन दिलचस्पी का बायस होगा। जनरल इफ्तिखार जब JOC लाहौर थे तो उन्होंने IG पंजाब कुर्बान अली को कैंट में रहने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया। अगरचे दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, मगर उस वक्त के फ़ौजी कवानीन के मुताबिक किसी सिविलियन को कैंट की हदूद में रिहाइश इख्तियार करने की इजाज़त ना थी। कुर्बान अली ख़ान ने गवर्नर पंजाब फ्रांसिस मोडी से बात की तो उन्होंने कमांडर इन चीफ जनरल ग्रेसी को शिकायत कर दी। जनरल ग्रेसी भी असूल पसंद इंसान थे। उन्होंने कहा कि जनरल इफ्तिखार ने इनकार करके फ़ौजी कवानीन की पासदारी की है, मगर आप अपने ओहदे के बरक्स फ़ौजी मामलात में मुदाखलत के मुर्तकिब हो रहे हैं। जनरल अयूब खान के कमांडर इन चीफ बनने के बाद जनरल आज़म खान लाहौर के जनरल कमांडिंग अफीसर तैनात हुए तो ना सिर्फ कुर्बान अली ख़ान को कैंट में रहने की इजाज़त मिल गई बल्कि सब के लिए फ्लड गेट खुल गया। भारत में आज भी कैंट के इलाके फ़ौजी छावनियों के लिए मखसूस हैं, मगर हमारे यहाँ कैंट के इलाके कमर्शियल एरियाज़ में तब्दील हो चुकी हैं। इस हादसे के बाद जनरल ग्रेसी की मुद्दत मुलाजमत में 1 साल के लिए तौसीह करना पड़ी
اور جب دوبارہ ان کا جانشین ڈھونڈنے کی کارروائی شروع ہوئی تو لیفٹیننٹ جنرل ناصر علی خان، جنرل رضا اور جنرل ایوب خان کے نام تجویز کیے گئے۔ لیاقت علی خان نے تمام فوجی افسروں کو بلا کر قومی معاملات پر گفتگو کرنے کی اجازت دی تو ایوب خان چرب زبانی کی باعث جگہ بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ البتہ جنرل گریسی نے لیاقت علی خان کو متنبہ کیا کہ ایوب خان کے سیاسی عزائم ہیں، لہٰذا اس پر نظر رکھنا ضروری ہے۔ دوستو، طرفہ تماشا دیکھیں کہ جنرل ایوب خان نے افواج پاکستان کی کمان سنبھالتے ہی جو پہلا حکم جاری کیا، اس میں فوجی افسروں کو سیاست سے دور رہنے کی تلقین کی گئی۔ مگر 3 سال بعد جب ایوب خان برطانیہ کے سرکاری دورے پر تھے تو ڈورچیسٹر ہوٹل کے لگژری اپارٹمنٹ میں قیام کے دوران انہوں نے پاکستان کے سیاسی نظام کو تبدیل کرنے کا ایک منصوبہ تیار کیا، جس میں مشرقی اور مغربی پاکستان میں الگ الگ سنگل یونٹ بنانے کی تجویز دی گئی۔ اس منصوبے میں اس خواہش کا اظہار بھی کیا گیا کہ بری، بحری اور فضائی افواج کی مشترکہ کمان کے لیے سپریم کمانڈر کا عہدہ تخلیق کیا جائے، اور یہ فرمائش بھی کی گئی کہ وزیر دفاع کا قلمدان بھی اسے سونپ دیا جائے۔ سویلین حکام کی حیثیت تو کٹھ پتلیوں کی سی تھی، ادھر فرمائش آئی اور ادھر کمانڈر ان چیف کو وزیر دفاع تعینات کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ دوستو، یہ سوال اکثر زیر بحث آتا ہے کہ ایوب خان نے اقتدار پر قبضہ کرنے کا فیصلہ کب کیا؟ امریکی سفارت خانے کے ڈی کلاسیفائیڈ ڈاکومنٹس کے مطابق ایوب خان نے آرمی چیف بننے کے بعد پہلے سال ہی مارشل لا لگانے کا فیصلہ کر لیا تھا، مگر وہ حالات کے موافق ہونے کا انتظار کرتے رہے۔ میجر جنرل وجاہت حسین جو جنرل گریسی کے اے ڈی سی رہے، وہ 1956 میں لندن گئے اور جنرل گریسی سے ملاقات ہوئی تو گریسی نے پوچھا، ایوب کب حکومت کا تختہ الٹ رہا ہے؟ جنرل وجاہت حسین نے لا علمی کا اظہار کیا تو گریسی نے کہا، میری بات لکھ لو، یہ آج نہیں تو کل ضرور مارشل لا لگائے گا۔ ایوب خان نے سپہ سالار بننے کے بعد ان فوجی افسروں کو کھوڈے لائن لگانا شروع کر دیا تھا جو فوج کی سیاست میں مداخلت پر خفگی کا اظہار کیا کرتے تھے۔ جنرل شیر علی خان پٹودی سمیت کئی فرض شناس افسروں کو سپر سیڈ کر کے گھر بھیج دیا گیا، جبکہ یحییٰ خان اور موسیٰ خان جیسے چہیتوں کو آگے لایا گیا۔ اس ضمن میں میجر جنرل حبیب اللہ خٹک کو دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال پھینکنے کی روداد بہت دلچسپ ہے۔ جنرل خٹک کا نام راولپنڈی سازش کیس میں سامنے آیا، اگرچہ بعد ازاں سلطانی گواہ بنا کر جنرل خٹک کو کلین چٹ دے دی گئی، مگر ایوب خان کا دل صاف نہ ہوا۔ ایوب خان نے پہلے تو اپنے بیٹے کیپٹن گوہر ایوب کے لیے رشتہ لے کر جنرل خٹک کو سمدھی بنایا اور پھر چیف آف جنرل سٹاف لگانے کا جھانسا دے کر امپیریل ڈیفنس کورس کے لیے لندن بھیج دیا، مگر کورس مکمل ہونے پر جنرل خٹک کو پروموٹ کرنے کے بجائے فوج سے ریٹائر کر دیا گیا۔ بطور سپہ سالار ایوب خان کی سب سے بڑی کامیابی تو یہ تھی کہ وہ امریکہ سے فوجی امداد لینے میں کامیاب ہو گئے، مگر ان کی ناکامیوں کی فہرست بہت طویل ہے۔ انہوں نے نہ صرف فوج کو سیاست میں دھکیلا بلکہ ان کے دور میں اس ادارے کو کئی ایسے امراض لاحق ہوئے جو بعد ازاں کینسر کی مانند پھیلتے چلے گئے۔ جنرل آصف نواز کے بھائی شجاع نواز کی کتاب کراس سورڈز کے مطابق کنٹونمنٹ ایریاز میں زمینوں کی خرید و فروخت کا آغاز جنرل ایوب خان کے دور میں ہوا، یعنی فوجی افسروں کی توجہ پیشہ ورانہ امور سے ہٹا کر انہیں پراپرٹی ڈیلر بنانے کی روایت ڈال دی گئی، جبکہ ایان تالبیوٹ اپنی کتاب پاکستان نیو ہسٹری میں اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے لکھتی ہیں کہ فوج کو کمرشلائز کرنے اور کاروبار میں گھسیٹنے کا سہرا بھی ایوب خان کے سر جاتا ہے، جن کے دور میں فوجی فاؤنڈیشن نے صنعتی ترقی کا فائدہ اٹھایا اور خوب پھلی پھولی۔ فوجی فاؤنڈیشن نے ایوب خان کے دور میں جہلم کے قریب ٹیکسٹائل فیکٹری لگائی، سندھ کے علاقے ٹنڈو محمد خان میں شوگر مل لگائی گئی، جبکہ مردان میں خیبر تمباکو کمپنی کا سیٹ اپ لگایا گیا۔ ایوب خان کے دور میں کرپشن کے قصے بھی زبان زدعام رہے۔ نہ صرف ایوب خان کے سمدھی میجر جنرل حبیب اللہ خٹک بہت بڑے صنعت کار بن گئے، بلکہ ان کے فرزند گوہر ایوب بھی بطور کیپٹن فوج سے ریٹائر ہونے کے بعد گندھارا انڈسٹریز کے مالک بن گئے۔ لیکن ایوب خان کی بطور سپہ سالار سب سے بڑی ناکامی اور نااہلی وزیر اعظم لیاقت علی خان کا پراسرار قتل تھا۔
مذاق کا خیز بات یہ ہے کہ 16 اکتوبر 1951 کو جب پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کو GHQ سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر قتل کر دیا گیا تو پاکستان کے کمانڈر ان چیف فیلڈ مارشل ایوب خان لندن کے ایک شفا خانے میں پیچش جیسے معمولی مرض کا علاج کروا رہے تھے، اور اس بات کا انکشاف ایوب خان نے بذات خود اپنی کتاب فرینڈز ناٹ ماسٹرز میں کیا ہے، جس کا اردو ترجمہ جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی کے نام سے ہوا ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔